over here with my sugar babies. Hey, what do you want me to get you? What do you want me to get you? Okay, let's go. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ लैला और मैं हूँ अफजल। दोस्तों, एक भाई का कमेंट्स आया और उसने कहा कि आप लोग टॉपिक पे वीडियो बनाते हो, तो एक टॉपिक है शुगर मम्मी। मैंने तो पहली दफा नाम सुन लिया, मैंने कहा जिस तरह माँ को शुगर हो जाती है मैं तो वो समझ बेटा, क्योंकि हम सीधे साधे लोग हैं। लेकिन मुझे पता है पीछे बहुत दुराज है। शुगर डैडी शुगर मम्मी ये सब आपके मुल्क में दोस्तों छाए हुए हैं, बिल्कुल बुरे तरीके से। और ये वीडियो अगर मिसाल बच्चे देख रहे हैं तो प्लीज हम उनको कहते हैं कि 18 साल से कम उम्र के बच्चे बिल्कुल ये वीडियो ना देखें, क्योंकि इनमें ऐसी बातें डिस्कस होंगी कि आप लोगों के होश उड़ जाएंगे, और जिन लोगों को पता नहीं तो सबको पता चल जाएगा। तो दोस्तों बात ये कि इसमें बहुत सारे वीडियोस आपने देखे होंगे कि जो पहले शुगर डैडीज के बारे में बने हुए और शुगर मम्मीज के बारे में, तकरीबन इनकी वजूहात जो है ना वो तकरीबन एक जैसी हैं, यानी कि उसमें कोई ज्यादा फर्क नहीं है, एक जैसी। और ये बात ये नहीं है कि ये अब नई हुई है, अब बस वाज़े हो गई है सोशल मीडिया की वजह से ना, क्योंकि यूरोप से ये कल्चर हमारे मुल्क में आया, जो हमारे लोग अंग्रेज बनते हैं इंग्लिश बोलते। और दूसरा ये पहले से कौम लूत से और कौम लूत से पहले भी यजीदियत में भी ये काम होते थे, और ये नहीं कि ये को आज की जनरेशन में हुए हैं, लेकिन ये अब अयां हो रहे हैं क्योंकि अब आपके पास मीडिया है। तो दोस्तों अब हम आपको बताते हैं कि शुगर जो मम्मी है, ये जो औरतें खवातीन थोड़ा सा इनके लिए आसान न कर दूं। आप लोगों ने कहीं देखा होगा कि हमारे मुल्क में बड़े अफसोस से कहना पड़ रहा है, कुछ आंटियां कुछ अंकल्स इस तरह के होते हैं कि उनके साथ उनके दोस्त होते हैं, और दोस्त होता है 22 साल का और फीमेल होती है 70 साल की 50 साल की। आपने देखा होगा कि ये तो इनका कोई रिश्ता ही नहीं है बीच में, लेकिन वो उनके साथ होते हैं शुगर मम्मी वाले रिलेशन में। और इसको मम्मी नहीं कहना चाहिए, मम्मी मम्मी का नाम बदनाम, लेडी शुगर लेडी कहना चाहिए, मम्मी नहीं कहना चाहिए, शुगर अंकल, क्योंकि माएँ बड़ी मुअज़्ज़ज़ होती हैं। हमारे मुल्क में माएँ, हर जगह पे माएँ बड़ी मुअज़्ज़ज़ होती हैं। बिल्कुल। तो बात शुरू करेंगे आप और बताएंगे हमारे देखने वालों को कि आज का टॉपिक। देखे बात ये दोस्तों, फिर वो हामिद मीर बन गए। हामिद मीर नहीं बनना, आपको परहेज बताया डॉक्टर ने हामिद मीर बनने का सारी उम्र का। आज हम आपको बताएंगे कि नवाज शरीफ को कौन सी बीमारी लग गई और नवाज ऐसे नहीं करना आपने। चलो तो दोस्तों बात पहले सबसे पहली बात ये कि ये कोई आज की बात नहीं। हम कहते हैं ना दुनिया अब बड़ी खराब होगी, नहीं, दुनिया जब से बनी है तब से शैतान भी और रहमान भी आपके यहाँ इस जगह पे मौजूद है, ठीक है। तो दोस्तों हम अब बात करते हैं कि जो औरतें ज़्यादा उम्र की, अच्छा जी, ज़्यादातर औरतें ये कहती हैं जी हमारे शोहर से जो ना हम सेटिस्फाइड नहीं, हमें टाइम नहीं देते। बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट्स की औरतें भी हैं इसमें, बड़े बड़े अमीर आदमियों की डिफेंस में रहने वाली, इस्लामाबाद के डिफेंस में और ये बड़ी बड़ी इलाकों में रहने वाली, ठीक है। अच्छा, ये औरतें तो क्या करती हैं, इनके शोहर ये कहती हैं कि इनके शोहर इनको टाइम क्यों नहीं देते, तो इनको फिर कोई ना कोई रखना पड़ता है लड़का अपने लिए, जो ड्राइवर की शक्ल में भी हो सकता है, खान सामे की शक्ल में भी हो सकता है, कानों को हाथ ठीक है दोस्तों, किसी माली की शक्ल में भी हो सकता है, क्योंकि इनकी आंखों पे हवस का पर्दा छाया होता है। मैं सीधी सीधी सी बात करूंगी, सीधी सीधी, ठीक है। और कई औरतें कहती हैं जी बाहर के मुल्क गया हुआ हमारा शोहर, अब हमारी रिक्वायरमेंट है ना, देखें जिस्मानी दूसरी और हर तरह की, तो हम क्या करें, हम क्या करें, हम क्या करें। अच्छा, वो वहाँ गधे की तरह कमाता रहता है, ये यहाँ पर कराती रहती हैं। अच्छा, तो फिर ये औरतें दोस्तों ऐसे लड़कों को फांसती हैं जो कि पैसे के लालची होते हैं, काहिल सुस्त होते हैं। वो लड़के भी चाहते हैं कि हमें ना लेटे लेटे ही सब कुछ मिल जाए, नौकरी नहीं करना चाहते, किसी बॉस के नीचे काम नहीं करना चाहते। और दूसरा उनको भी इजी अप्रोच ये लगती है कि पहले से ही शादीशुदा औरत है, इसके साथ फिर जो मर्जी हम अपनी एंजॉयमेंट करते रहे। 15-16 साल का लड़का भी तो ना कुछ होना है, ना कोई डर है, ना खौफ है, पैसा अलग मिलना है, एंजॉयमेंट अलग होनी है, ना हमारे बाप को पता चलना है, ना इसके घर वालों को पता चलना है, पैसा भी आता रहेगा, हमें ट्रिप्स भी कराती रहेगी औरत, और फिर पैसे मिलते हैं, ठीक है। और दोस्तों मैं आपको एक और बात बताऊं, लोग तो सिर्फ अमीर औरतों की बात करते हैं, मैं आपको अपनी जाती ऑब्जर्वेशन में बात बताती हूँ, जो काम करने वाली औरतें आती हैं, जो मुझे बताती हैं बातें, ये जो झुग्गीबाज लेवल की औरतें नहीं, झुग्गीबाज जिनको रोटी भी मुश्किल से मिलती है। मजे की बात यह है कि उसने भी एक अभी ताज़ा वाक़या यहाँ हुआ है, यहाँ हमारे करीब एक पिंड है, उसको नाम नहीं मैं लेना चाहती, पिंड टाइप है। उस औरत ने क्या किया, बच्चे से पहले सौदा मंगाती थी 8-9 साल के बच्चे से कि जा बच्चे चीनी लिया। उसका शौहर ना बाहर के मुल्क था ना कहीं इधर ही था, बिल्कुल, लेकिन वो दिहाड़ी मजदूरी भी जाता था। तो औरत की भी उम्र ठीक ठाक थी, 45-46 साल से ऊपर, तो वो उससे मंगवाती थी, जनाबे पहले से मंगवाया उसने,
پھر بچے کو پیسے دینے لگی کہ جا تو بوتل پی لے, جا تو ایسے کھا لے, لالچ دینا. پھر اس نے اس بچے کو نشے والی دوائیاں کھلا کر اس کے ساتھ ویڈیو بنا لی اپنی دوسری, ٹھیک ہے. پھر جب بچہ کو ہوش آیا اس کو دکھایا کہ میں نا تیرے سارے خاندان کو دکھا دوں گی, بچے کو ڈرا کے اور ڈرا دھمکا کے کہ بچے کو نہ تو معجم کرائیں نہ اس کو کوئی امپورٹڈ کپڑے دیے. فقیر نہیں عورت ہے, فقیر نہیں عورت ہے یہ لیکن اس کے اوپر وہ حاوی ہے غلط سوچ, ٹھیک ہے. اب یہ عورت نہ ہائی لیول کی, نہ ڈیفینس کی رہنے والی ہے, نہ پارٹیوں میں جانے والی عورت ہے. جبکہ لوگوں نے آپ کو ویڈیوز میں بتایا ہوگا کہ جی ہائی فائی پارٹیز میں جب عورتیں جاتی ہیں اور خود کو تنہا پاتی ہیں, باقی عورتیں اپنے لڑکے لے کے آئی ہوتی ہیں, بوائے فرینڈ, تو احساس کمتری کا شکار ہو جاتی ہیں عورتیں کہ پھر ہم کہتے ہیں ہمارے پاس بھی 24 سال کا لڑکا ہونا چاہیے, ہم بھی جوانوں کی طرح ہا ہا ہی کریں, ہمارا شوہر ہمیں ٹائم نہیں دیتا, ہمارے پاس بیٹھتا نہیں, بڑا بیوروکریٹ ہے. شوہروں کے پاس جتنی ٹینشنیں ہوتی ہیں نا, بچے بڑے ہو جائیں تو ان کی کیریئر کے بارے میں, ان کے رشتوں کے بارے میں وہ بڑے پریشان رہتے ہیں. اور جناب علی پھر یہ آپ اس کا جو نا زیادہ ذمہ دار ٹھہراتے ہیں سوشل میڈیا کو, کہ جی سوشل میڈیا پہ گندی فلمیں دیکھتی ہیں, گندے ویڈیوز دیکھتی ہیں, پھر ان کے جذبات ابھرتے ہیں, پھر وہ دیکھ کے یہ اس طرح کے کام اور کرتی ہیں کہ اب ہم بھی نا یہی کام کریں جو کہ سوشل میڈیا پہ ہو رہے ہیں, ٹھیک ہے. اور مختلف ایپس بنی ہوئی ہیں دوستوں رشتے کی, نام نہاد ایپ, جس میں آپ کی بشرا آپا, پیاری آپا نے بھی پروموٹ کیا ہوا ہے. اس ایپ پر بہت زیادہ بدکاری ہو رہی ہے, بہت زیادہ بغیرتی ہو رہی ہے, اور اس کو تقریباً آپ کے تمام نہیں لیں گے کیونکہ یہ لوگ نہ کہیں ڈھونڈنے چلے جائیں تو ان کے گناہ ہم اپنے سر کیوں اور یہ نہیں بہت ساری ایپس اور ہیں. یہ تو ان عورتوں نے اس کی پبلسٹی کیا رشتے کے نام پہ کہ شادی کریں, یہ شادی کرنے والی ایپس نہیں دوستوں. اور آسان لفظوں میں یہ ہے کہ شادی والے کو تو چھوڑ دیں, جو ٹک ٹاک لائیو ہوتا ہے نا یہ بھی ایک چیز ہے, اور سنیپ چیٹ پہ بھی, سنیپ چیٹ پہ بھی ساری جتنی بھی ہیں کیا جو بھی نکلی ہیں, بیگو شیگو سنیپ چیٹ اور سب کچھ جتنا بھی کچھ مال ملایا نا, یہاں سے آسانی سے ہر طرح کا مال مل جاتا ہے, چاہے وہ بچے ہوں, چاہے لڑکے ہوں, چاہے بڈھے ہوں, چاہے بابے ہوں, چاہے انٹی ہو, چاہے انکل ہو, چاہے جو کچھ ہو, وہ یہاں پہ مل جاتا ہے انسٹاگرام وغیرہ سے. اب تو آپ کے انگلیوں کی لوگوں نے باقاعدہ نمبر دیے ہوئے اپنے اکاؤنٹوں پہ, بالکل نمبر دیے, کال کریں, ہم خوش نہیں ہیں. اچھا اب آپ کو بتاتے ہیں, اب یہ کام یہاں تک سہمت نہیں, اب آپ کہیں گے میں انڈیا کا لفظ, یعنی کہ یہاں تک محدود نہیں. یہ جو کالج میں آپ کے بچے بچیاں پڑھنے جاتے ہیں کو ایجوکیشن میں, کو ایجوکیشن میں جو خواتین ہوتی ہیں, پرنسپل ہو گئی, ٹیچر ہو گئی, اس کے ساتھ بھی 18 سال کے لڑکے, یہ میں نے اپنی اصلی زندگی میں دیکھا ہے کہ لڑکے اس کے ساتھ سیٹ ہیں. ایون جو ٹیوشن پڑھانے عورت رکھی ہے, ماں نے اپنی طرف سے لڑکے کو کہ میرا لڑکا نہیں, مرد نہیں رکھنا, مرد سے خطرہ ہے, تو عورت رکھنی, تو عورت کے ساتھ ہی وہ سیٹ ہو گئے ہیں, ٹھیک ہے جی. ٹیچر کے ساتھ ہی سیٹ ہو گئے ہیں, ٹیچر کے ساتھ وہ جو ڈرامہ بنایا تھا خلیل الرحمان صاحب نے, حالانکہ انہوں نے تو بڑا ریزنیبل ڈرامہ بنایا, سارا پاکستان کتے کی طرح پیچھے لگ گیا کہ ہمایوں سعید کو ٹیچر کے ساتھ اتنی چھوٹی لڑکی, حالانکہ اتنی چھوٹی لڑکی بھی نہیں تھی وہ, ٹھیک لڑکی تھی عمر کی, کہ اس کا فیئر دکھا دیا, سٹوری بتانا تھا, کون سے انہوں نے اوریجنل میں ان کے ساتھ ریلیشن بنانے, لیکن انہوں نے تو ایک شادی کا بڑا شریف جینٹل مین ریلیشن بتایا تھا, ہیں جی. لیکن یہاں پر رکھے جاتے ہیں دوسرے تعلقات, اونلی فار ہوس, اونلی فار, یعنی کہ مرد کو بھی پتا ہوتا ہے اور عورت کو بھی پتا ہوتا ہے کہ اس جو ہمارا ریلیشن ہے نا اس کا کوئی مقصد نہیں, اچھا, اور نہ شادی نہ کہیں پہ نہیں جائے گا, لیکن ان کو پتا ہے کہ بس ایک عارضی طور پہ ریلیشن ہو. اور اسی طرح دوستوں مدرسے میں لوگ بھیجتے ہیں اپنے بیٹوں کو کہ جا کے قرآن حفظ کریں گے, وہاں پہ مولوی کیا کرتے ہیں, ابھی 2-3 دن پہلے ایک قاری فیصل آباد میں, اس نے نہ کہ صرف اس بچے کی عزت خراب کی بلکہ اس کو مار کے اپنے 2 اسٹوڈنٹس جو کہ عادی ہو چکے تھے اس کام کے, ان کے ذریعے اس کو ٹکوا دیا. یہ میں یہاں تصویر بھی لگا رہی ہوں, مولوی کی شکل بھی دیکھ لیں. پھر ایک اور مولوی تھا کراچی میں, بزرگ 85 سال کا, اس نے بھی یہ کام کیا, اس کی بھی تصویر لگا رہے ہیں, اس نے بھی بچے کو رکھ لیا. ان کو اب آپ کیا کہیں گے, وہ تو شوگر ڈیڈی شوگر ممیاں ہیں, ان کو مدرسے میں کون سی موت پڑی ہوئی ہے. دراصل دوستو اس کو شوگر اساتذہ کہیں گے, مولانا کہیں گے, شوگر مولانا. دوستو دراصل یہ لفظ آیا ہے باہر کے ملکوں سے, شوگر کا. میں ان کو کہوں گے حفظی مریض. کون سے مریض؟ یہ بھی ایک بیماری ہے, یہ ایک بیماری ہے کہ اس طرح بچوں کے ساتھ کرنا, اپنے چھوٹے عمر کے لڑکوں کو رکھنا, اور یہ 24 گھنٹے دین سے دوری اور دماغ پہ یہ چیزیں سوار ہونا اور موبائلوں پہ غلط سائٹ دیکھنا, اور پھر آپ سے یہی کام ہوتے رہیں. ہاں جی. اور دوسری بات یہ دوستوں کہ یہ جو ہے نا اس کا بھی علاج ہونا چاہیے, یہ بھی ایک بیماری ہے, جیسے کہ دل کی بیماری آپ سمجھتے ہیں, شوگر کی بیماری, یہ بھی بیماری ہے. اس کے لیے بھی ہمارے ملک میں کوئی ڈاکٹر ہی نہیں جو نفسیات کو پڑھ کے اس کو ٹریٹ کرے, اس کو, عورت کو یا آدمی کو. یا ایسے پکڑے جاتے ہیں جو نام نہاد, ان کو مولوی تو نہیں کہنا چاہیے, تو مولوی اور مولوی نہیں ہوتے ایسے لوگ, مولویوں کے نام پہ دبا ہوتے ہیں, کیونکہ داڑھی چھوڑنے سے کوئی مولوی نہیں ہوتا. آپ لوگ اپنے بچوں کا اور اپنا خود خیال رکھ لیا کریں. اب دوستو دیکھیں ویسے کتنی شرم کی بات ہے,
کبھی گرجے میں ایسا کیس نہیں ہوا, کبھی یہ جو ان کا سکھوں کا گردوارا وہاں پہ ایسا کیس نہیں ہوا, حالانکہ وہ مسلمان نہیں, کلمہ گو نہیں, لیکن وہاں پہ کبھی ہم نے ایسا کیس نہیں سنا. باقی میں کسی اور دوسرے مندر میں بھی نہیں ہوا. وہی میں کہہ رہی ہوں. تو میں یہ آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ میں پاکستان کے فرقوں کا نام اس لیے لوں گی, پھر آپ کہیں گے فرقہ وارانہ. نہیں, ہمارا مقصد ہے آپ لوگوں کو آگاہ کرنا کہ اس کے لیے مسلمان نہیں, ایک انسان ہونا ضروری ہے. جب انسان ہی نہیں ہوں گے, درندے ہوں گے, بلکہ جانور بھی نہیں کہہ سکتے ہم ایسے لوگوں کو. ہاں, یہ جانور سے زیادہ بدتر لوگ ہوتے ہیں جو عورتیں مائیاں جو یہ سہارا لیتی ہیں کہ ہمارا شوہر دراصل ہمیں ٹائم نہیں دیتا, دراصل ہم اس کی پرفارمنس سے انجوائمنٹ نہیں سنیں, ہم اس کی پرفارمنس سے ذرا مطمئن نہیں عورتیں اپنے شوہر کی ہوتے ہوئے بھی, تو اس وجہ سے ہم باہر منہ مارتی ہیں, لڑکوں میں منہ مارتی ہیں اور یہ کرتی ہیں وہ کرتی ہیں. دوستو یہ سب لیم ایکسکیوزز ہیں, یعنی کہ گندے اور جھوٹے بہانے اپنی بغیرتی کو چھپانے کے لیے ان عورتوں نے بنائے ہوئے ہیں. وگرنہ دوستو جو شریف عورت ہوتی ہے نا, جو صحیح عورت ہوتی ہے, مینٹلی شریف عورت, وہ چاہے شوہر 10 سال ملک سے باہر رہے, ایسے کیسز بھی میرے سامنے ہیں, لیکن بڑے کام جو ملک سے باہر رہے ہیں اور سارا دن کام کرتے ہیں, سے باہر رہ سکتے ہیں, کہیں اور رہ سکتے ہیں, ضروری تو نہیں ہے ملک سے باہر. تو وہ عورت جو ہے نا اپنی عزت نہیں خراب کرتی, وہ عورت شریف ہوگا, وہ اپنی عزت کو بچائے گا. اور یہ بات نہیں ہے کہ جو یہ عورتیں بکواس کر رہی ہیں, یہ آدمی جو آدمی انہوں نے لڑکے رکھے ہوئے کہ ہماری بیوی, وہ اچھا آدمی پتہ کیا کہہ رہے ہیں, جو شوگر ڈیڈی کہلاتے ہیں, شوگر انکل, وہ یہ کہتے ہیں جی ہماری بیویاں ہمیں منہ نہیں لگاتی, بدتمیز ہیں, غلیظ ہیں, ہم سے نفرت کرتی ہیں, اس وجہ سے ہم نے لڑکے رکھ لیے ہیں پھر تانگ آ کے نا. اور آپ کو پتہ ہونا چاہیے دوستوں, میں نے پہلے بھی بتایا ہے کہ جو ٹرانسجینڈر پیدا نہیں ہوتے. ایک بہت بڑی لیڈی ڈاکٹر نے کہا میں نے 60 سال اسی میں گائنی میں کام کیا ہے اور بچوں کو پیدائشیں دیکھی ہیں. اس 60 سال کے عرصے میں نے صرف ایک کیس ایسا دیکھا تھا جو نارمل نہیں تھا. یہ خود بن جاتے ہیں, خود ٹرانسجینڈر کی طرف آ جاتے ہیں, شوقیہ پروگرام کے لیے یا پیسے کمانے کے لیے یا فیشن انڈسٹری میں آ کر کہ ہم پیسے کمائیں گے, خود اپنی خراب ہوتے ہیں اندر سے آدمی. اب جس طرح شوبز میں یہ میک اپ آرٹسٹ ہوتے ہیں نا, یہ وہ ٹرانس جینڈروں کی طرح چلتے پھرتے ہیں, تو آپ لوگ یہ نہ سمجھ لیں کہ یہ واقعی میں ٹرانس جینڈر ہوتے ہیں. ان کے بچے بھی ہوتے ہیں, یہ ٹھیک لوگ ہوتے ہیں, لیکن وہ چلتی اس لیے تاکہ کوئی ہیروئن, کوئی جو آرٹسٹ ہے نا, وہ ہم سے گھبرائے نا اور وہ یہ سمجھ لے کہ میں بھی خاتون ہوں. اور ایک کیس اور بھی میں نے اپنی زندگی میں دیکھا دوستو, بڑا حیران کن ہے. 2 بہنیں تھیں بالکل باپردہ, ایک کالونی میں رہتی تھیں, انہیں بہت نیک لوگ سمجھتے تھے, بہت نیک, ڈاکٹر تھیں دونوں, پڑھی لکھی, اور عمریں ہو چکی تھی 50 سال سے اوپر, پر شادی نہیں کی تھی. اور انہوں نے گھر میں ایک ملازم لڑکا رکھا ہوا تھا, کوئی 8-9 سال کا. تو دوستو آپ حیران ہو جائیں گے سن کر, اور آپ کہیں گے کہ یا اللہ ایسی عورتوں کو سزائے موت ہونی چاہیے. اللہ خیر میں ایسی عورتوں سے اللہ لے لیتا ہے حساب, نہ بھی انسان لے سکیں اس دنیا میں, نہ صحیح تو آخرت اللہ میں معاف کرے. کہ وہ پتہ چلا جو نیچے رہتے تھے ان سے مجھے کہ وہ عورتیں اس بچے سے غلط کام لیتی ہیں, اور ان کو وہ کہتی ہیں ہمیں شادی کی ضرورت نہیں, اور وہ بچہ اب ساری زندگی کے لیے خراب ہو گیا. جن بچوں کے ساتھ ایسا عورتیں کرتی ہیں, یہ بڑے عمر کے آدمی ہوں گے, پھر وہ تو آگے بڑھ کے جب جوان ہوں گے تو ان کے وہی ذہن, وہی سوچ, وہ کسی کام کے نہیں رہتے, وہ شادی کے قابل نہیں رہتے, وہ بھی پھر ساری زندگی اسی طرح کی پریکٹسز کرتے ہیں جیسی وہ عورتیں یا آدمی ان کے ساتھ کرتے ہیں, اور ٹراما میں چلے جاتے ہیں, اور وہی پھر آپ کے خاندانوں میں پھرتے ہیں, بچوں کے ساتھ بھی کرتے ہیں, بچوں کو ڈرا دیتے ہیں کہ تم نے نہیں بتانا, آپ کے خاندان میں رہتے ہیں اور آپ کو پتہ نہیں ہوتا, بظاہر شریف لگتے ہیں. جیسے میں نے پیچھے ایک مولوی کی شکل والے کی تصویر لگائی, اور اس کو دیکھ کر کوئی کہے گا کہ یہ بچوں کے ساتھ ایسے کرتا ہے, نہیں. لیکن اس جو شوگر لیڈی والا سین ہے نا, اس میں امیر عورتوں کا بڑا ہاتھ ہے. نہیں, لیکن وہ امیر نہیں, کہتی جا کے گاڑی خریدو, کون سی خریدنی ہے یہ لے لو. مجھے یہ بتایا نا, یہ جو مائیاں جن کے میں نے ذکر کیا, یہ تو امیر بھی نہیں تھی, وہ نہیں ہے, لیکن اور بچہ چھوٹا غریب نہیں, غریب بچوں کے ساتھ بھی کر رہی ہیں عورتیں, غریب بچوں کے ساتھ. جب غریب بچے کو جو 18-19 جو آپ چھوٹے چھوٹے لڑکے رکھوا دیتے ہیں نا غریب, امیر یعنی کہ کسی کے گھر میں کام کرنے کے لیے, اس کے ساتھ بھی عورتیں, ڈرائیوروں کے ساتھ سیٹ ہیں, ڈیفینس میں عورتیں, کیا کر رہے ہیں آپ, یہ لیول بھی نہیں دیکھتی کہ یہ ڈرائیور ہے ہمارا, انہیں کوئی بھی شرم حیا نہیں آتی. تو دوستو اور ایک اور واقعہ بتاتی ہوں کہ 80 سال کی مائی تھی, 5 وقت کی نمازی, اور قرآن اور تسبیح. آپ دیکھیں گے نا سر پہ سفید دوپٹہ, اور یہ کہ بھئی 85 سال کی, بلکہ آپ کہیں گے اچھا جی اس کے پاس ایک آتا تھا, کہتی مجھ سے نا سپارہ پڑھنے آتا ہے یہ لڑکا نا, تو پتا چلا کہ تو لڑکا بھی مائی کے ساتھ سیٹ ہے دوسرے معاملے میں. کیا کہہ سکتے ہیں ساری دوستوں, میں اس عورت کو اتنا نیک سمجھتی تھی, اس بزرگ کو. جب مجھے یہ پتا چلا نا, انہوں نے بتایا نیچے گھر والوں کہ ہم تو, اور اس کا مائی کا اپنا بیٹا پڑھا لکھا, جہاز اڑانے والا, بہت بڑا جہاز کا وہ ہے پائلٹ, اور اس کی اپنی بیٹیاں پڑھی لکھی. دوستوں پھر مجھے بتائیں آپ کہ کیا تعلیم, آپ بتائیں کہ کیا دنیاوی تعلیم, یا یہ جو بظاہر تسبیحاں اور دوپٹے کسے ہوئے ہیں, اور دوپٹہ لیا, مجھے تو لوگ کہتے ہیں بی بی دوپٹہ سر پہن لیا, بی
दुपट्टा पहन के, बुरके पहन के, तस्बीहां पकड़ के। दोस्तों ये निकाल दें ज़हन से बातें। हाँ, इंसान को लिबास सही पहनना चाहिए, औरत को भी मर्द को भी। ये नहीं कि कच्छियां चड़ियां पहन के मर्द बाहर निकल आए सब कुछ निकाल के नंगे होकर, और औरतें भी कपड़े कसे हुए पहन के हैं, शलवारें कमीजें भी पहने तो ऐसी कसी हुई पिंडी की औरतों को देखें। मर्दों को भी मैंने देखा है जो शॉर्ट पहनते हैं और अपने घर में अपने बच्चों और बहनों के सामने यूं ही लेटे रहते हैं। इतनी शॉर्ट बिल्कुल कि सब कुछ समझ रहे हैं ना, सब कुछ यानी कि हम बिल्कुल यूरोप की तरह अमेरिका वाले बनने वाले हैं। बस थोड़ा सा एक झटका है जो लगेगा बल्कि अंदर खाने हैं लेकिन सामने कुल के नहीं आए। देखिए बात ये, उनका तो पहनावा है, उनके ज़हन में मकसद फिर भी ये नहीं होता कि हमने ना कोई जिन्स परस्ती करनी है, वो तो उनका तो पहनावा है। हाँ। लेकिन हमारे मुल्क में दोस्तों ये अब ना निशानी बन गई है 2 नंबर आदमी और औरत की, छोटी छोटी चड़ियां पहन के और नंगे कपड़े पहन के निकलना। ये लोग जो बाहर मुल्कों से ये कल्चर जो हमारे मुल्क में आता है, जिस तरह ये कल्चर बड़े अरसे से है लेकिन अब मुतारिफ हो रहा है, बिल्कुल ये लोग वहां लोग झूठ नहीं बोलते, मिलावट नहीं करते, वो सीख के नहीं आते, और अगर सीखते हैं तो बेगैरती ही सीख के आते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। और मुझे तो उन औरतों पे बड़ी हंसी आती है जिनके 15 बच्चे होते हैं और अगर उससे कोई पूछे बहन खुश हो, वो कह रहे कसम खुदा की भाई सच्चा प्यार नहीं मिला। तो भाई इसके बाद कौन सा प्यार मिलना है? फिर ये औरतें ये कहती हैं, एक हमारी काम वाली औरत थी, मैंने उससे कहा कि आपका शौहर मर गया है, आपने ताल्लुकात रखे हैं आदमियों से, वो फोन करती थी तो मैंने उसे समझाया कि तुम गुनाह का, कहती क्या करें मैं इस उम्र में शादी करूं अगर तो मेरा गुनाह करूं, ठीक नहीं मेरी बरादरी क्या कहेगी, ये तो छुप छुपा के दूसरे काम कर रही हूँ मैं, छुप छुपा के, मेरे खानदान को नहीं पता, लेकिन बरादरी कहेगी इस उम्र से शादी कर ली है भाई तू। अच्छा कई औरतों ने इसलिए ऐसे रखे में कि खानदान बरादरी नहीं, झूठी इज्जत, झूठी शान, झूठी, इस वजह से भी औरतें और मर्दों ने अपनी शादीशुदा जिंदगी को एक रखा हुआ है, लेकिन मर्द भी फिर बाहर मुंह मारते हैं, लड़कों को रख लेते हैं, ऐसे लोगों को मरने का खौफ नहीं, मरेंगे तो क्या मुंह दिखाएंगे आप? अल्लाह पे यकीन, इनको तो अल्लाह याद नहीं, अल्लाह याद नहीं पाकिस्तानियों को। और 99% ये पाकिस्तान में काम हो रहा है और करोड़ों के हिसाब से ही काम हो रहा है, बल्कि 2 करोड़ लोगों में पाकिस्तानी खवातीन और हजरात जो शामिल है ना, उनमें 2 करोड़ लोगों में इनकी बहुत ज्यादा तादाद है जो ये काम कर रहे हैं। दोस्तों लाखों में तादाद है। ये जो मैं आपको बता रही हूँ ना, ये पूरी एक तहकीक है, हो सकता है इससे ज्यादा हो, ये तहकीक की गई, ये मैंने लिखी है इसलिए ताकि तहकीक आपको बताऊं कि हुई है कि इतने लोग इसमें। और देखने वालों के लिए ये भी है कि आप लोगों ने भी कभी मार्केटों में, मॉलों में ये देखा होगा कि आंटी की उम्र ज्यादा होती है, लड़का बड़ा कम उम्र का होता है, गाड़ी की फ्रंट सीट पे बैठता है, गाड़ी भी ड्राइव कर लेता है और उनके पास जो कपड़े परफ्यूम होते हैं और उनके पास जो पैसे होते हैं, आप हैरान हो जाओगे कि ये नौकर तो नहीं हो सकता, ये कौन है? और फिर औरतें साहब ये भी कहती हैं 5 बच्चों के बाद कि हमें ना वैसा रोमांस नहीं मिल रहा शौहर से, इसलिए हमने 24 साल का लड़का रखना है। यानी कि खुद जैसे वो 15 साल की लड़कियां रह चुकी हैं, लव यू, मिस यू, ये नहीं कह रहा मेरा शौहर। अफसोस से कहना पड़ता है हमारे मुल्क में जिस खवातीन की उम्र 40 से 45 साल तक हो जाती है, अमूमन ज्यादातर 80% खवातीन का वजन 175 किलो से ऊपर चला जाता और फिर भी है। तो फिर तुम अपने बारे में सोचो माई की तरह, ये सोचो कि तुम अपने शौहर के लिए अट्रैक्टिव हो या नहीं हो। हाँ बिल्कुल, जब तुम अट्रैक्टिव नहीं रही, उन बेचारे पे तो माशी और कमाने का, कारोबार का, बिजनेस का, नौकरी का बड़ा बोझ होता है। और इसका सोल्यूशन ये है कि ऐसी औरत अगर शौहरों को शक है कि हमारी बीवी ऐसी है, फौरन फारिग करें, चाहे आपके 5 बच्चे, 6 बच्चे, 10 बच्चे, फारिग कर दें, क्योंकि इस्लाम में इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। आप लोग बरादरी के डर से ऐसी बीवियों को या ऐसे शौहरों को बर्दाश्त करते हैं जो आपको पता होता है, देखिए मियाँ बीवी को पता होता है कि क्या कर रहे हैं, जैसे माँ बाप को पता होता है मेरे बच्चे क्या कर रहे हैं, पता होता है इनको। जैसे वो केस हुआ था इशाल का, उसके माँ बाप को पता था हमारी बेटी आती जाती रहती है, आजाद फिरती है, उनका कहना नहीं मानती, देखिए पता होता है सबको, सबको पता होता है। तो हम क्योंकि खुद उनको रखते हैं अपने साथ, तो फिर जलील होना पड़ेगा। जब आप जानते बूझते एक गुनाह को अपने सीने से चिपका के फिर रहे हैं और उसका कोई सोल्यूशन नहीं ढूंढ रहे, तो क्योंकि मेरे बच्चे हमारे खराब हो जाएंगे, बच्चे आपके वैसे भी खराब हो जाएंगे। मैं आपको बताऊं, काबिल नहीं वहां बच्चे कैसे परवरिश पा सकते हैं? जरूर हर किसी कीमत पर बच्चे अच्छे नहीं पैदा हो सकते, बल्कि जो सिंगल पेरेंट है ना, उनके बच्चों ने ही कामयाबी और कामयाबी के झंडे गाड़े। अगर आप लोग ऑब्जर्व करें ना जाके, तो सिंगल माँ ने जिन बच्चों को पाला है या सिंगल किसी बाप ने पाला है, उनके बच्चे बहुत आला सतहों पर हैं, और 2 माँ बाप है ना जो, उनके बच्चे तो हैं ही तबाह बर्बाद। तो दोस्तों वीडियो आप लोगों ने देखा, वीडियो में कमेंट जरूर करें और अल्लाह पे यकीन नहीं, और इस टॉपिक को जो हमने डिस्कस किया इसके बारे में अपने राय का इजहार भी करें, क्योंकि हमारा मकसद है आप लोगों को आगाह करना। बिल्कुल दोस्तों, और सच सच बताएं कि कौन कौन इस रिश्ते में अगर नहीं भी बताना चाहता तो फौरी तौर पर फैसला करें।